سيما على بقية الله في الأرضين، ورحمة الله ومغفرته على المتمسكين بولايتهم ومحبيهم سيما الحاضرين، ولعنة الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. पतमे मजलिस मज रोज़े जुमा अर्ज कोर कि जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा यस हेको वनित कि अइमे अतहार यम करबलाहस मज शामिल तम पत अगर बरजस्त बड़ अजमत वाजिन शख्सियत अस अत करबलाहस मज अथी यवान सो जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह यमिस लक़ब थोक शरीकतुल हुसैन, यानी अत करबलाहस मज यस शरीक रूज अमलन अमलन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलामस सो जनाब ज़ैनब कुबरा सलाम। यत कोर इजमालन अर्ज कि युस जंग बाद आशूरा जारी सारी यमुक अख हिस्से खुद इमाम हुसैन अलैहिस्सलामन लोड सरजमीन करबलाहस मज रोज़ आशूरा। अमुक ब्याख हिस्से युस तमिच मुजाहिदा तमिक रहबर तथ कारजारस मज यस दुश्मन इस्लाम तो दुश्मन खुदायन सत दरहाल जंग तो अमि काफिल सालरी करान तो सह जंग कामयाब कोरुन सो शख्सियत जनाब ज़ैनब कुबरा। अख मकूल कथ फारसियस मज कि खून बर शमशीर पीरूज शुद। मामूलन तलवार गसान कामयाब, यह दुश्मनन मारान, खून हारान तो दुश्मन मगलूब गसान, शमशेर कामयाब गसान। अमा करबलाहस मुतलिक बरअक्स, करबलाहस मज गो खून कामयाब शमशेर पे, यानी खूनन कर यिस काम कि यमन अथ कुदरत यमन अथ हुकूमत यमन अथ ताकत तिम सारी हसा गई मगलूब खून सैयदो शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से। अमा यह हकीकत कि यम खून हारन यम खून दिन तिम तित्सी कालस ज़ाहिरी मैदानस मज रोजान यीतिस कालस तिहुंद खून तिहंदन रगन मज आसान येल तिमो दुत खुदाय सिंद वत मज खून पनुन जू कोरुख निसार अत गस पत वातनावन वोल आसुन। खुदावंद मुताला पानस जिम्मेदारी कि सह वातनाय, मगर यथ दुनियास मज यीतिस कालस न वसील यह पैगाम हेक न वातनयित कह यमि खतर यमि मकसद खतर सैयद शुहदा अलैहिस्सलातु वस्सलामो यीचा अजीम कुर्बानी दिस, यह पैगाम दुनियास तान वातनाउन तो यह गछि ता अबद रोजुन पकान। अमिच जिम्मेदारी रट जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा। चूँकि वुचान तरबियत यमन औलाद अइम्मन कर तो तथ मज खास कह मसलन हज़रत फ़ातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा तिमन मुतलिक वन कि यम सात लुख सवाल करने दीनस मुतलिक अहकामन मुतलिक बाजी सवाल इमाम मूसा बिन जाफर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इर्जा दिवान पन्ने अमिस कोर कुन दपान यह पुरसू तुम फातिमा सिम सवाल, यानी यम गोड़ पे
तरबियत करना अम खतर कि यमन कस काम तारीखस मज अंजाम दिन। तो जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा इथे कन तरबियत कर तिथ कन बनावन अमिस मज तिम सिफात त्रावन कि अमिस करबला खुद अजीम जंग लड़न। ओत्र कोरम अर्ज कि इन शरातन मज जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा पन जहाद शुरू करान सह बिल्कुल तिम हालात तिम वाक़ात तिम जाय तिम सारी खिलाफ हजरत ज़ैनब कुबरा चूँकि कम अमिस अजीम शख्सियत सो कि अमिस तबयीन कर अमिस वातनावन यह कह गो सरजमीन करबलास में यह वातनावनस खतर गि माहौल आसन सही। ओतर तो कोरम अर्ज खतीब खसान मेम्बरस ये तमिस बन कन सारी बोजन वल आसन तिम आसान आमाद बोजनस तिमन योहे अकीद तिम आसान यछान यम चीज बोजन तेल खतीब आराम सान पन कत वातनयित। वह हालात बरअक्स आसन ये हालात तिथ आसन कि यह खतीब यछान वन माहौल तथ बिल्कुल बरअक्स यह किथ कन वातना यह कथ तो यह कथ किथ कन गि जब्त सबत यहंदन वजूदन मज तो यह कथ किथ कन पक ब्रोट कुन यह अम सुन खतीब सुन हुनर आसान। तो जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा दोन जायन योहे पन हुनर हावान अख बाजार कोफस मज ब्या दरबार यजीदस मज या ब्या अख मसलन दरबार इब्ने ज़ियाद। इस खुतबह यह मुख्तलिफ यूता खुतबह अजीम यानी शायद बह वन पन बिजात इलमी आसि बह हेक तिथ कन समझ यम तरीक हाला 10 सत्र ज्यादा खुद ज्यादा उलमा फरमान 5 मिनटन मज जनाब ज़ैनब कुबरान फरमोमुत 5 मिनट ज्यादा आसन अत लगमित कि चूँकि यह 10 सत्रन हुन यह कथ यसान जनाब ज़ैनब कुबरा कर यह कथ करान रुकान कह ज्यादा खुद ज्यादा 5-7 मिनट आसान जनाब ज़ैनबस लगमित खुतबह वातनानस मगर यह 5-7 मिनटन खुतबह यूता असर अंदाज गो अक तरफ किताब बे तरफ यम 10 सत्र। सारी खुद वुचन कि यह इंसान यह करबला मज द्रामुत अमि खतर कि मे कोफस मज खुतबह पर्न पत् अम सोचमुत पत् अम तैयारी कर्म पत् अम अल्फाज चुनमित पत् तम वाक़ात बनमित पत् खुतबह तैयार कोर्मुत यह खुतबह अमिस दुन कुन जाय तिस कथी क्या नश तारीखस मज यह सबत कि यम असीर किथ कन कड़िक करबला मज यहुंद हाल क्या ओस यम किथ कन वातन कोफ तो यमन तिम सारी यमन किताबन मज सब अथ मज यूता कूता लकुट खुतबह तो यूता पुर माना तमे वनान कोफ कि असा वो जनाब ज़ैनब कुबरा खुतबह दिवान अस पे याद हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कि ये खुतबह लोग पर्न अस तो तिथे कन फिक्री बिल्कुल सो फसाहत सो बलागत तिथि अल्फाज तो तिथु तिमन अल्फाजन ताकत यम रूहस मज अचान अस बाशो पज पट अस आव नई सर अमीर अल मोमिनीन याद दहानी कर। तो जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा अजीम जिम्मेदारी सह कि लुकन जहनीत बनोमुत सह जहनीत पाक साफ कर क्या लुक ब्रोट कन ओदर तो कोरम अर्ज अता कि तारीखस मज लिखित इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये वुचान लुकन इत कन पत तिमन पता लगान यम असीरान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहल बैतो मज तिम वदान पत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सवाल करान कि बिलाखिर मुजरिम छुआ तुई कि मुजरिम बदल कह गुनाह करू तह कत्ल करू तह हथ कि हुरमत करू तह यह सोरे अस पेश आव यह कोर तह वदान क्या तेल कुस यम अस अगर तुम वदन सह हावन यसान कि बेकसूर कसूरवार कुस तम सवाल कर यम सात मजमु इस्ताद आसान जनाब ज़ैनब कुबरा रुकान तारीख इत कन लिखान कि
जनाब ज़ैनब पन दस्त मुबारक तुलान थोद तमाम लुक यम अत आमुत यम तम साथ शोर करान कथ करान या यम डोल बजावान तिमो कर सारवियों छप गई यिच कि उलमा लेखान ऊँटन हिंज गर्दनन मज युस घंटी सोतान गई खामोश यानी बिल्कुल सुकूत गई सस ये दस्त मुबारक जनाब ज़ैनब कुबरान थोद तुल तुह पूजू तुह करू छप अम पत बिस्मिल्लाह पढ़ित गोडनुकुई चीज कोरुन अल्हम्दुलिल्लाह खुदा मुतआल सुंद हम्दो सना वस्सलातु अला अबी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि तय्यबीन अल अखयार तुह बिहू ना पत्थर बह खुदा छन कस त्रेश लिखम बिहू तुह पत्थर बिहू पत्थर ये तूर कमिस लग त्रेश जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा यस अमिस अहम जिम्मेदारी सो कि यिथ कन वन आमुत अमि काम मुताबिक कि अस हसा कर इस्लामी काम अस हसा कोर इस्लामस यारी कि अस मोर सह नफर युस इस्लामस खिलाफ ओस तो लुकन हंद गोडनुक जहन कि यह कुस ताम वपर इंसान यह आमुत नेबर पे कत तुर्क कुस खलीफन हुकुम दितमुत यह मारुन तो यह मारुन सही यम सात जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा हमद खुदा बजा अनान अख चीज अत मज कि सह सब्र इस्तकामत कि अगर अस खबर कत्या मुसीबत ते पेन खुदा मुशरावन न कह बल्कि हमद सना करान खुदायस अम खतर जानित अत लायक कि यूतः बोड़ इम्तिहान हेतुत यह हम यहान वन तथ बिल्कुल यह बरअक्स कि खुदायस यह हमद शुक्र करान कि अस मन सो लियाकत कि खुदायन कोर तवज्जो अस कुन तो अजीम काम कर सान मर्दन पे तो यमो यह बेहतरीन तरीक़ नख वज तिमन मीज शहादत यिथ कन इब्न ज़ाद यह लफ्ज़ इस्तेमाल कर तान दिवान जनाब ज़ैनब कुबरास कि खुदावंद मुतआल सुन शुक्र यम तुम नौज़ुबिल्ला जलील करू खार करू यम तुम मारू हमद खुदा अल्हम्दुलिल्लाह तथस जनाब ज़ैनब जवाब दिवान खुदाय सुन हमद सना तमिस खुदाय सुन यमिस करामत दिस वजूद अकदस पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि यह सोन तह मज कहें बे कर पाक मुतहर अतनस यह चीज ताकि लुकन तर फिक्र यम अस ब्रोट कन यम इस्लाम मज द्रामुत कह यम अस ब्रोट कन यम औलाद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तम पत यदि यह मसल अतनस हल गसान खूब लुकन होश कि न यम अस ब्रोट कन यम गलत नफर अम पत यम दिल जान सत यह बोजन खतर आमाद गसान कि वह क्या वनान यम औलाद रसूल क्या चीज वन अम पत यमन तान दिवान बल्कि यह सिफत वनान या अहलल कूफा ए कूफ क्यों लुको या अहलल खतल वल गदर धोखबाज फरेबकार अतबकून वन तुम वदान खूब फला रकाअत दम अत वला हद अत रन्ना वम गन तुज उश नश खाली व रूजू तुम हमेश वदान व रूजू तुम हमेश नाल दिवान जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह इथ कन मे अर्ज कोर यह कत उलमान हिंस तिमन उलमान हिंस यम करबला पे तहकीक करान तिम वनान अगर नसा अस कलाम जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा आस्या वारिया चीज समझनस मज यह सख्ती मुमकिन वारिया फैसले सन आसान तिम गछान न सही कह यम इल्मी दलील अक दिवान पत अकिस नतीजस पे वातान मुमकिन तिम नतीजा आसान न सही मगर यह हसा बेबरकत कलाम जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह इस रहनुमाई करान मरहूम आयतुल्लाह अल्लामा तबातबाई साहिब अल मीज़ान
यम बड़ बड़ फिलासफर फ़क़ी कुरान शनास बड़ बार मुफसर तम फरमावान येल मे फ़लसफ़ी मसल इल्मी मसल फ़लसफ़ुक फसान बस न हेकान तथ हल कर कहें बस दव तुलान रोज़े फ़ातिमा मासूमस नश कम फ़ातिमा मासूमा इमाम ज़ादो मज बस अत बेहवान ज़रियस ब्रोट कन पत तवसुल कर दपान खूब षक सन पोह चन सत गरस अंद अंद यम इल्मिक खुश चीनी करान अत इल्म रटान अगर यतनस दरमांद गो कुत गो बह तत तिमन मसाइल त्रावान खिदमत जनाब फ़ातिमा मासूमा तो मे तम मसल हल गसान मे जवाब तिमन मसलन मिलान यहज रहनुमाई कर इल्मी रहनुमाई कर हालांकि यिथ कन पे जहनस मज जनाब ज़ैनब कुबरा सलाम मुसीबत ज़द यह सही गम ज़द यह दुखलत यह सही मगर कुन हालतस मज पन जिम्मेदारी नख वाल ओतर तोरम अर्ज यह सो शख्सियत यस दोन इमामन हज नयाबत बार पन्न शानन पे तुलान अगर ये लायक अमिस दहान न कह यह अजीम शख्सियत हता कि रहबर शहीद फरमावान यम यह जहनस मज थावान आसन कि जनान ज़ईफ़ा यह हेक न कह कर यह ज़्यादा जज्बत मगर जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा सुन किरदार वुचान इस्लाम पन्ने तरबियत तो पन्ने तालीमातो सह जनान बनावान यम जनानन न मर्दन न बल्कि तारीखस पत इमाम बनान यम सात यम सिफात यमन कोफ कन यम बिल्कुल यम जनाब ज़ैनब कुबरा फरमावान यम सही यह तारीखी लिहाज साबित शुदा सिफत तम वक्त कन कोफ कन लुकन हज जनाब ज़ैनब कुबरा यसान यमन दुनियास तो तारीखस ब्रोट कन थाउन मुअर्रिफी करन यहंदन सिफतन कि कह ति शख्सियत कह ति इंसान तो कह ति मुआशर युस तमुक कदर सो पजिस पे यूता मुआशरस मज सदाकत पजो ठीक असल पे तूत अत इज्जत तो एहतराम यह इनफरादी स्तन यथ यमिस इंसानस यथ मुआशरस मज अकदार खत्म गसान इंसानियत तिम इंसानियत मज नबर नेरान अख कदर सो हक परस्ती अख कदर सो वादस वफा कर अख कदर सो हक जिंद थवन खतर कुन त कुर्बानी खतर आमाद गसन अख कदर सो कि यह मुआशर रोज हमेशा बातिलस तो जुल्मस खिलाफ यदि यम चीज अकि मुआशर मज नेरान यम इंसानियत मज नेरान बिकौल मकतब अहलुल बैत खूब यथ मज मुआशरस मज न एतमाद सदाकत आसी तथ मज जिंद रोजुन कहन त माना थवान बिल्कुल तमें कथ यम बेन अल्फाजन मज बॉय सब जनाब ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा इमाम हुसैन फरमावान कि बुछ जानान मौत सआदत मगर नमन इंसानन सत रोजुन छुस न जानान जान कह यह हयात यमन इंसान यमन कदर यमन कदरन शनाख्त यम न कुन बेहतरीन ये वो कदर इंसानी मानान यम ज़ालिम यमन सत हेक न रूजित जनाब ज़ैनब कुबरा सुई पावान याद कि अख मुआशर ये यमो अकदारो नश खाली गल माने तुंद जिंद रोजुन या मरन यह कथा तुंद जिंदगी वक तूत कह अर्जिशा कह कि तथ पे हेको कत कर अगर मुकर्रर यम चीज कह कर कुन सात इंसानस खता गछ अक लट गुनाह गछ अक लट कर इस्तगफार खुदावंद मुतआल सद बारगाह मज माफी मंगे यह मान इंसान मगर कुन मुआशरस मन कह चीज पोतुस पे बे गसान वो कत लट हन माफी नतीजतन यह अमुक कल्चर बनान जनाब ज़ैनब कुबरा वन कोफ कन मकर फरेब धोख दिन यह वो बनोमुत फरहन यह कल्चर बनोमुत यूत गोमित अम नश
یَتھ أزکٮ۪ن لفظن منٛز یہِ چھُ نارملایز گوٚمُت وۄنۍ چھُنہٕ یہِ باسان عجیٖب کینٛہہ یعنی خوفُک اگر نہٕ خطا کرِ خوفُک اگر نہٕ دگا دِیہِ اِنسان چھُ تعجُب کران کیازِ دی نہٕ یہِ أمۍ کِتھ کٔنۍ کوٚر وفا ہو بازی چھِ لیکھان تہِ تِتھٕے کٔنۍ استثنٲیی طورس منٛز ہسا چھِ اَتہِ یِوان جان کامہِ وٕچھنہٕ مگر عموٗمن چھِ اَتہِ بد کامہِ تہٕ جناب زینب سلام اللہ چھِ فرماوان یِمن یعنی یژھان چھِ فرماوان یِمن اتھ کلمس منٛز کہ تۄہہِ کرو مقرر خیانت خاندانہِ رسالتس سۭتۍ چاہے امیر المؤمنین علیہ الصلوۃ والسلام اوس چاہے امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام اوس چاہے وۄنۍ امام حسین اوس تہٕ تۄہہِ کوٚروٗ نزوٗل تُہۍ گٔیِو پست ؤسِتھ امہِ سۭتۍ بیاکھ اکھ چیٖز چھُ کہِ یُس مےٚ عرض اوٚتانۍ کوٚر یِم علما اتھ پٮ۪ٹھ تاکیٖد کران چھِ جناب زینب ہسا چھِ دِوان یِم بد صفت بہٕ عنوانہِ فرہنگ بہٕ عنوانہِ ثقافت یِنہٕ سۭتۍ چھُنہٕ فقط خوف کٮ۪ن پٮ۪ٹھ وۄنۍ کینٛہہ ییٚمہِ حساب جناب زینب پیش اتھ کران چھِ یہِ چھُنہٕ فقط خوف کٮ۪ن پٮ۪ٹھ کینٛہہ کہِ یہِ چھُ مُخٲطب چھُ یہِ خوف کٮ۪ن مگر اکھ سُنت چھِ یہِ بناوان اکھ قانوٗن چھِ یہِ بناوان یِمن منٛز یتھ معاشرس منٛز یتھ انسٲنی معاشرس منٛز انسٲنی اقدارن قدر آسہِ نہٕ یِوان کرنہٕ کینٛہہ سُہ ہسا چھُ برابر تِمنٕے لُکن ہیوٗ یِم تمہِ ساتہٕ أکِس شہرس منٛز زندگی کران ٲسۍ یتھ ناو اوس خوف تِم ہسا چھِ تِمے چاہے سُہ کُنہِ تہِ جایہِ آسہِ تہٕ یہِ چھُ خوفس بہٕ عنوانہِ ثقافت پیش کران کہِ یِم خصلت اگر تۄہہِ منٛز تہِ یِنو زٲنۍزیو تُہۍ تہِ چھِو خوفکی تُہۍ ہیٚکِو نہٕ وادس وفا کٔرِتھ کینٛہہ تُہۍ ہیٚکِو نہٕ یِم چیٖز کٔرِتھ کینٛہہ پتہٕ کیاہ چھِو تُہۍ کران پتہٕ چھِو تُہۍ ودان ودُن تُہُنٛد چھا یہِ ؤنِو تُہۍ چھُوا پچھتاوٕ پننِس اتھ کارس کران اسہِ سا پشتو کھو پشتووٕ کُنہِ چیٖزس چھُ یِتُے یوت کہِ مےٚ ووٚد مۄکلیو خۄدا دپہِ ٹھیٖک چھُ مثلاً پروردِگارا مےٚ تہٕ ژےٚ اوس اکھ رشتہٕ اکھ مےٚ ترٲو 10 دۄہن نٮ۪ماز پرٕنۍ بہٕ گژھٕ خۄدایس برونٛٹھ کَنہِ زارٕ پارٕ کرس وَدٕ اوٚش تراوٕ نٲدِم گژھٕ شبہِ نٮ۪مازن پٮ۪ٹھ یُس یِتھ کٔنۍ تہِ مےٚ موقعہٕ یی ہو 1 لٹہِ 2 لٹہِ 3 لٹہِ 4مہِ لٹہِ 5مہِ خۄدا دپہِ نیرٕ تراوُکھ کیازِ چٲنِس اتھ گۄنہس اوس یِتُے توبہٕ کہِ ژٕ یِکھ مےٚ برونٛٹھ کَنہِ یُس ژےٚ یہِ رشتہٕ ژوٚٹُتھ یہِ کرکھ ژٕ بحال بیاکھ اکھ گۄناہ چھُ کہِ مےٚ اکھ ذمہٕ دٲری ٲسِتھ ییٚمہِ سۭتۍ لُکن ہُنٛد حق میانٮ۪ن شانن پٮ۪ٹھ اوس سۄ کٔر مےٚ ضایہِ بہٕ گژھٕ وۄنۍ کُنہِ مسجِدِ منٛز تا بہٕ بیٚہمہٕ خانہ کعبس برونٛٹھ کَنہِ ودنہِ بہٕ ودٕ پتہٕ دپہٕ خۄدایا وۄنۍ بخش تم آیا خۄدا بخشا أمِس تِتھٕے کٔنۍ یِتھ کٔنۍ أمِس نٮ۪ماز قضا گٔے نہ چوٗنٛکہِ أمۍ سٕنٛدِ اتھِ چھُ ظُلم آمُت یِم خوفٕکۍ أسۍ مانو 5 مِنٹن یِم تہِ خوفٕکۍ ییٚمہِ لشکرِ وغٲر یِم تہِ تتہِ استادٕ ٲسۍ جناب زینب کُبرا سلام اللہس برونٛٹھ کَنہِ یِمو منٛز اوس نہٕ کٕہٕنۍ تہِ کربلاہس منٛز یِمو نہ لگٲو کٔنۍ نہ لگووُکھ تیٖر نہ لگٲوُکھ شمشیر مگر یِہنٛدِ ژھۄپہِ سۭتۍ یوٗتاہ بوٚڑ نۄقصان گوٚو یِہنٛدِ ودنہٕ سۭتۍ گژھِ ہا تمِچ برپٲری حالات چھِ یہِ کہِ جناب زینب چھِ ضمیٖرن جِنجوڑان تۄہہِ چھُو برونٛٹھ کَنہِ تُہۍ چھِو ییٚتنس کھڑا سٲری تۄہہِ چھُو برونٛٹھ کَنہِ سرِ سید شہدا نیزس پٮ۪ٹھ تُہۍ کیاہ چھِو ہٮ۪کان کٔرِتھ یہِ چھُو تۄہہِ برونٛٹھ کَنہِ فِلحال ترٲیتو تُہۍ نسا وٲتِو نہٕ کربلا ییٚتنسٕے چھُ ظُلم گژھان ییٚتنس فاطمہ زہرا سلام اللہ سٕنٛز کورِ چھِ نننہِ اوٗنٛٹن پٮ۪ٹھ سوار تُہنٛدِ زنانو أنۍ پرانہِ ژادرٕ یہِ لفظ چھُ تاریٖخس منٛز لیکھِتھ ییٚمہِ ساتہٕ خوف کٮ۪ن زنانن یہِ پتہ لٔج نۄم چھِ خاندان رسوٗل اکرم تہٕ یِمن چھکھ نِمژٕ ژادرٕ یِمن چھُ بُتھِ پریشان تِم منٛز کینٛہہ زنانہٕ وس تِم گٔے دوران گرٕ تتی کینٛہہ تِمن جمع اوس تِم مکنہٕ آسکھ تِم ژادر تِم لایکھ یِمن سانٮ۪ن مرثین منٛز تہِ چھُ بازی یِمن منٛز لیکھِتھ کہِ پرٲنۍ جامہٕ پرٲنۍ واللہ تتھ چھُ اکھ بیاکھ اکھ تاریٖخ اما یِم تہِ یِمن ژادرٕ وادرٕ ترایکھ تِم آسہٕ تِہنٛزٕ تِم پرٲنۍ تِم ترٲیِکھ یوٗتاہ گوٚو یِمن مگر جناب زینب کُبرا چھِ وَنان اَمے سۭتۍ مۄکلے تُہُنٛد گۄناہ ہے تۄہہِ چھُو باسان یہِ گۄناہ تُہُنٛد چھُ یوٗتاہ کم کہِ تُہۍ ؤدِو وۄنۍ پیٚو تۄہہِ میانہِ سۭتۍ یاد سید شہدا وۄنۍ پیٚو تۄہہِ میانہِ سۭتۍ یاد رسول خۄدا وۄنۍ ؤدِو تُہۍ چھُو ییٖتیٛاہ ناقٲبِل نا اہل تہٕ ییٖتیٛاہ بُزدِل وٕنکیٚس چھُ تھٔدِس نیزس پٮ۪ٹھ امام حُسین ہُنٛد سر وٕنکیٚس چھِ أنٛدۍ أنٛدۍ أمۍ سٕنٛدٮ۪ن عزیٖزن ہُنٛد سر مگر نۄمن چھُنہٕ تُہنٛدِ وجوٗد سۭتۍ کانٛہہ خوفٕے یِوان کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ خوف گوٚژھُکھ گژھُن
कि नम गस न कह चीज तु छु वनि तथ खौफस मन जिंद रोजान यम छु वनि तथ कुदरतस मन कि यमन च पता अगर यतनस कह गो अस हको कि वनकस त काबू कर वह यस तुम ओश त्रावान छु तो मानि खतर त्रावान अम सि गसन तुहंद गुनाह पाक नहीं तुम योत तुम त्रो ओश तुम त्रो वुमर ओश तुम दियो वुमर फरियाद युस तुम गुनाह करू सह गुनाह छु बख्शनस काबिल बाजियन लिखुक शहीद बाजियन मसलन तिम गई करबला पत तिमन त आव लिखन अख दर्ज शहादत तिमन मज क्या खूबी तिमो ये वुच तिम वथ चाहे इब्न ज़ियाद सदिस दरबारस मज चाहे यजीद सदिस गो सवाल मसलन तारीख लिखान कि बाजी असहाब या ताबीन हसा यजीद सदिस दरबारस मज ये असीर अनिक यजीद सदिस दरबारस मज या इब्न ज़ियाद सदिस सवाल कि सहाबी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि या ताबीनो मज कह फर्जंद असहाब आसे यूता क्या गोमुत कि यमो न्यू पनाह यजीद सदिस दरबारस मज पत रोद तती यीतिस कालस यम असीर अनिक बे कोरुख कहीं जनाब ज़ैनब यह पावान ये तुह ब्रो कन जुल्म गि बेबसी हुंद इजहार करो तुम तेल ये तुह अथ आस कोफक गई जमा सारी बालादरन पे खर बिरबार गई क्या तिम अनिक इब्न ज़ियादन अन कोफक लोग दपन वो तमाश सानि फतहुक करो तुम नजार तिमो वुच तमाश वोदुक जनाब ज़ैनबन मोन यह वदन ना यह वदन तुम वन तुम क्या हेक्यो ये जुल्मस खिलाफ कर अगर हेक्यो बिस्मिल्लाह अगर ना हेक्यो मा वनु वो कुस वो कमिस पे तुम वदान अत पे कि तुह कोरू कत्ल अत पे वदान कि नमन सरन पे वदान यम तुंदो शमशेरों से चटन आय यह मुनाफिक शुद्ध मुनाफिक अजादार युस वति जुल्म आसर गसान तथ खिलाफ करने सह बिल्कुल मिसल कोफ किन बेनी हिच कोफ किन कोफ क्यों यानी हिक गई तिमन वदान कशर पे वनो तूत वो तिमन गई हिक वदान वदान मगर जनाब ज़ैनब कुबरान कोर यह कबूल ना या यह वदन उमर सादुन यम सात सईद शुहदा तनहा रूद ये इमाम हुसैनस तीर लायान जनाब ज़ैनब अत तल ज़ैनबियस ये पे वनकस मशहूर अतनस तमाम मार्क वुचान तम सात हालत वुच इमाम हुसैन जनाब ज़ैनब कोर खिताब उमर सादस कि अब न साद तुझको वुचान लुख मारान अबू अब्दुल्लाह हुसैन तारीख लिखान कि बुथ फिर उमर सादन वुदुन वदान गिरियो कोर सह गिरियो कोर कबूल जनाब ज़ैनब कुबरान कि क्या तम तम सात अमल कर वदन योत बिल्कुल तिथे कन यथ कन कोफ क्यों अंजाम दुत कि पे तिमन पावान जनाब ज़ैनब अमे आय शरीफा सत यह याद कि तुह अख दरख्शान माजी तुह आयो अख मौका यतनस तुम अख तारीखी किरदार हेक्यू अपनत मगर तुह करू पन्नो कारो सह खराब अगर तुह यारी करो सईद शुहदास तुंद यारी सत्या इमाम हुसैन यजीदी हुकूमतस खिलाफ कयाम कर सह हुकूमत तुंदस शहरस मज बन यतनस हेकान महरूफात हाकिम बनित यतनस हेकान मुनकरात चलित यतनस गसान तिम अकदार जिंद यम खतर इस्लाम योर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग कोर यम खतर तुह यीद इमाम जुमा वल जमात गवर्नर असहाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयु तबलीग करने सही हुकूमत मेनिस बयस सईदो शुहदास तुह आव मौका तारीखी मौका आव अम्मा तुह त्रो यह अत मज यह फुर्सत त्रो तुह दोयम यह फुर्सत अत कोरुन तुह फायदे तुलो न कह बल्कि यह बने सबब कि दुश्मनन कोर तुह पे गलब ये तुम पथ खत्यो दुश्मनन नियो तुह फुर्सत तुह पे कोर्नो गलब तो त्रेयम तुम गयो बे तथ जाहिलियत किस यीचा तुम मेहनत तुंदो आबाओ अजदादो कर्म यह मुआशर साजी खतर इंसान साजी खतर नतीजतन तुम वोतु बे तथ पन्नस तुह गो इर्तिजा वह करो क्या तुह यम वाद करो तुह यम बैत करो जनाब मुस्लिम इब्न अकील अलैहिस्सलाम
تِم تہِ پھٕٹرٲیِو یِم تۄہہِ وعدٕ کٔرِو سیدو شہداہس سۭتۍ تِم تہِ کٔرِو تۄہہِ ختم تۄہہِ کوٚرُو پنُن سرمایہِ ضایع تۄہہِ آیو موقعہٕ واریاہ اصل موقعہٕ آیو کم سے کم روٗزِہو تُہۍ تٲریٖخس منٛز زِندٕ تہٕ یہِ موقعہٕ چھُ پرٛٮ۪تھ أکِس قومس خۄدا وندِ مُتعال دِوان چوٗنٛکہِ قوم چھُنہٕ پرکھُن صحیح حالاتن منٛز قومس چھِ یِوان پرکھاونہٕ تمہِ ساتہٕ ییٚمہِ ساتہٕ بحران یی پتہٕ چھُ یِوان وٕچھنہٕ کہِ وۄنۍ کیٛاہ کرن یِم یُس تتھ بحرانس منٛز نیرِ کتھ کرِ مُطابق بے حق آسہِ سُہ چھُ کامیابو رستہٕ کار گژھان یُس تتھ منٛز پتھ روزِ سُہ چھُ روزان ظُلمس کران چھُ سُہ یٲری اکہِ حسابہٕ نہ یِن کہِ یِتھ کٔنۍ قرآن تہِ چھُ فرمان آیا یِمن ون یا رسوٗل یِمن ون کہِ بہٕ دِمو تۄہہِ خبر تُہنٛدیو بدتریٖن اعمالن ہٕنٛز یا تُہنٛدِ خُسرانٕچ کہِ تُہۍ چھُو بدبخت تریٖن کہِ تُہۍ چھُو کٲم کران تۄہہِ چھو پتہ اسہِ کٔر جان کٲم مگر در واقعے سۄ کٲم چھنہٕ آسان صحیح کینٛہہ جناب زینب چھِ خوف کٮ۪ن لُکن اکھ مُہِم نۄقطہٕ اتنس پاوان یاد کہِ ظٲلمس خلاف اوسوٕ تۄہہِ وۄتھُن ولوچہِ کتھٕے کٔرِہو اگر تُہۍ کتھٕے کٔرِہو اگر تُہۍ لۄکٕٹ عملٕے کٔرِہو شاید یہِ تُہۍ وٕنکیٚس وٕچھان چھُو لۄکٹیو شُرٮ۪و ہٕنٛدۍ پٮ۪ٹھ تا 90 ؤہرِس بٕڑس تام یِم سر چھِ آمٕتۍ نایزن پٮ۪ٹھ تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ چھِ شاید گژھِ ہا نہٕ یہِ کہیٖنۍ یِتھ کٔنۍ رہبرِ شہیٖد فرماوان دپان ییٚلہِ شُریح قاضی ییٚمہِ ساتہٕ ہانی ابنِ عُروا بنٛد اوس مُسلِم ابنِ عقیٖلن اوس محاصر کوٚرمُت دارالعمارس تہٕ یِم ٲسۍ یژھان ہانی کٔڑۍوُن نٮ۪بر پتہٕ دوٚپ ابنِ زیادن خوب أسۍ کرو کتھ باتھ کتھ کُس کرِ یِتھ کٔنۍ تراوو نہٕ أسۍ کینٛہہ البتہ کتھ کرو سٲری گٔے مُتفِق کہِ اسہِ سا چھُ اکھ معتمد نفر عٲلِم چھُ فٲضِل چھُ قاضی چھُ أمِس چھُ ناو قاضی شُریح یہِ ہسا سوزون أسۍ یہِ ہسا چھُ اسہِ یہِ دیُت پیشنہاد دِژ تجویٖز دِژ عُبید اللہ ابنِ زیادن چوٗنٛکہِ عُبید اللہ ابنِ زیادن چھُ مےٚ عرض کوٚرمُت أمِس ٲس اکھ خوٗبی اکھ أمِس ٲس لُکن ہٕنٛز نفسِیات پتہ عٲلِم سٕنٛز تہِ ظٲلِم سٕنٛز تہِ تہٕ عام انسان سٕنٛز دوٚپنکھ ٹھیٖک چھُ وۄنۍ اگر نہٕ تُہۍ سون مٲنِو أسۍ مانو نہٕ تُہُنٛد اکھ شخصیتا چھِ ییٚتنس تشریٖف تھٲیِتھ ییٚمِس ناو چھُ قاضی شُریح تۄہہِ چھا یہِ قبوٗل یِہوے سوٗزوُن تُہۍ یہِ گژھِ ہانِیس نِش یہِ کرِ تٔمِس سۭتۍ کتھ سٲری یِم اَسہِ لُکھ ٲسۍ تِمو ووٚنُس آ جناب امہِ کھۄتہٕ کُس چھُ قاضی شُریح کھۄتہٕ کُس قاضی شُریح ووٚتھ گوٚو کتھ کرنہِ ہانِیس سۭتۍ سۄ خبر چھِ أمِس نِنۍ لُکن چھس ونٕنۍ یِمو محاصر کوٚرمُت چھُ قاضی شُریح گوٚو ہانِیس نِش أمۍ وٕچھ ہانی أمِس چھِ نس پھٕٹرٲیِتھ أمِس چھِ چوب دِتمٕتۍ أمِس چھِ تٲزیانہٕ لٲیمٕتۍ أمِس چھُ زخمی بدن أمۍ وٕچھ ہانی ابنِ عُروا چھُ شُریحس ونان کہِ میون قبیٖلہٕ کتہِ چھُ یِمن 4,000 شمشیر چھِ تِم کتہِ تِم کیازِ نہٕ یِوان میٲنِس مدتس یہِ بوٗز قاضی شُریحن أمِس سۭتۍ ٲسۍ 2-3 نفر یِم حکوٗمتی نفر أمِس سۭتۍ أمۍ کٔر نہٕ یِتھ کٔنۍ کتھ باتھ ہانِیس سۭتۍ کینٛہہ یہِ ووٚتھ تہٕ درٛاو وۄنۍ چھُ اوٚن ابنِ زیادن اوٚنُن یِمن برونٛٹھ کنہِ دوٚپنس یِمن ؤنِو یِمن ون کیٛاہ چھُ ہانی چھا زِندٕ کیازِ یِمن چھُ شک گوٚمُت ہانی چھُکھ مورمُت ژٕ ون یِمن ہانی چھا زِندٕ معتمد نفر اوس معتبر نفر اوس عٲلِم اوس قاضی اوس یہِ گوٚو کھڑا دوٚپنکھ الحمدُاللہ الحمدُاللہ بہٕ آس مُلاقات کٔرِتھ تُہنٛدِس قبیٖلہٕ کِس زِٹھِس سۭتۍ ہانی ابنِ عُروس سۭتۍ سُہ چھُ صحیح و سٲلِم زِندٕ امہِ پتہٕ کرو تُہۍ پانہٕ ؤنۍ کتھ باتھ وٕچھو حکوٗمتس سۭتۍ کۄس نیگوسیشن کٔرو رہبر فرماوان أمِس ٲس ذِمہٕ دٲری یہِ کہِ یہِ اگر یِتُے یوت ونہِ ہا نیبرٕ کنہِ یِہنٛدٮ۪ن لُکن ہانی چھُ زِندے مگر زخمی چھُ ہانی چھُ زِندے مگر أمِس چھُکھ ظُلُم کوٚرمُت وۄتھِ ہا تہٕ نیرِ ہا مگر أمۍ کتھ دِژ ترجیح اپُز وننس تیُتھ اکھ چیٖز ووٚنُن ییٚمہِ سۭتۍ تٔمِس زُو بچو دوٚپہس شُریح ژےٚ کیازِ ووٚنُتھ نہٕ یہِ دوٚپنکھ مےٚ ٲسۍ 2 نفر شمشیر ہٮ۪تھ بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ؤنِتھ جناب زینب ووٚنمُت تۄہہِ چھُو یِمے کار کٔرمٕتۍ ییٚمہِ ساتہٕ نہٕ تۄہہِ کتھ کٔرو نتیٖجہٕ گوٚو تُہۍ گٔیِو پستہٕ بیٚیہِ ظٲلِمس سٕنٛدِس یتھ امر بالمعروف و نہی عن المنکرس متعلق حدیثن منٛز موٗجوٗد چھُ کہِ یُس نہٕ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرِ خۄدا کرِ تٔمِس پٮ۪ٹھ
تمن حٲکِمن مُسلط یِم ساروی کھۄتہٕ ظٲلِم آسان پتہٕ اگر تِہنٛدۍ صالح بن تتھ معاشرس منٛز نٮ۪مازٕ پران تہٕ دُعا کران تِہُنٛد دُعا گژھِ نہٕ قبوٗل کِہینۍ کیازِ یہِ وقتس پٮ۪ٹھ کھوٗج نہٕ یِمو زبان وقتس پٮ۪ٹھ کوٚر نہٕ یِمو نتہٕ چھُ خطرٕ جناب زینب کُبراہس تہِ نتہٕ چھُ خطرٕ امام زین العابدیٖنس نتہٕ چھُ خطرٕ فاطمہ صغراہس تہِ نتہٕ چھُ خطرٕ اُمہِ کلثومس تہِ یِمن چھُ سارنٕے خطرٕ کہِ یِم اگر کتھ ونن یِمن مارن خطرٕ چھُ مگر اگر نہٕ کتھ ونن حقیٖقت چھُ اکھ بٔڑ اکھ حقیٖقت گژھِ روزِ ژھاے 5 ؤہٕرۍ پرزنٲے نہٕ سعید الشہداس یہِ امام حسین حقیٖقت یِمو دوٚپ ٹھیٖک چھُ امام حسینن دیُت سر میدانہِ کربلاہس منٛز أسۍ نیرو کوفس منٛز زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ تُلن سٲنۍ سر مگر یہِ کتھ سٲنۍ گژھِ لُکن ترِ فکرِ بدل کُس تانۍ ورجن تہِ چھُ بدل کُس تانۍ قراءت تہِ چھِ بیٚیہِ تہِ چھُ کیٛاہ تانۍ کُس تانۍ پہلو اتھ عاشوراہس یُس نہٕ اسہِ وننہٕ آو چوٗنکہِ میٖڈیا کٔمِس سۭتۍ اوس ابنِ زیادس سۭتۍ میٖڈیا کٔمِس سۭتۍ اوس یزیٖدس سۭتۍ آز چھُو تُہۍ وٕچھان دِلہِ منٛز اڑٮ۪ن میٖڈیا والٮ۪ن چھِنہٕ دِوان یِم سٹوٗڈنٹ پانس برونٛٹھ کَنۍ یِنہٕ کِہینۍ تِم چھِ تِمن ژھٕنان کٔڑِتھ نتہٕ چھِ تِم تہِ میٖڈیا وٲلۍ مُمکِن چھُ تِمن چھِ زیادٕ چنلہٕ نسبت بہٕ تِمن یِم تور گژھان تِمن چھُ زیادٕ پبلکس منٛز ریٖچ تِمو نِش یِم تتہِ تِمن انٹرویو کران چھِ مثلاً چینل چھُ اتھ چھُ 2 کرورن ہُنٛد ریٖچ یعنی یہِ اگر خبر کھالہِ یہِ واتہِ 2 کرورن لُکن ہُہ بیاکھ اگر کھالہِ یہِ واتہِ 300 ساسن بہتر کُس چھُ انُن اور 2 کرور اور مگر یہِ چھُ سُہ اکھ میٖڈیا اکھ یُس حقیٖقت چھُپاوان چھُ پنُن ورجن ونان چھُ نتیٖجتن أمِس دپان یِم نسا اسہِ پرزنٲیِو تُہۍ اسہِ چھِ پتہ تۄہہِ کیٛاہ کوٚروٕ تُہۍ نیٖرِو یِم اتہِ جمع چھِ یِم چھِ أکِس جان کازٕ خٲطرٕ گٔمٕتۍ یِم چھِ سٲری طٲلبہِ علم یِم چھِ سٹوٗڈنٹ یِمن سۭتۍ ظُلم گوٚو یتھ منٛز کینٛژو سٹوٗڈنٹو خۄدکٔشی تہِ کٔر اکھ بوٚڑ مُلکُک امتحان چھُ گژھان یتھ منٛز تیٖژاہ انسانس دِقت چھِ کرٕنۍ کہِ معموٗلی چیٖز گژھِ نہٕ سٹوٗڈنٹ چھُ ؤری وادن محنت کران پتہٕ چھُ یہِ امتحان دِوان أمِس چھُ گرِ ونان گوٚبریا کیٛاہ کوٚرُتھ دپان چھُ نہ یہِ گوٚو پاس مےٚ چھِ مثلاً 600 مارکٕس مےٚ چھِ 600 پویِنٹ یہِ چھُ ونان یِتھٕے کٔنۍ منٛزٕ چھِ گژھان 24 گٲنٛٹہٕ أمِس دپان پیپر گوٚو اوس یہِ لیٖک أمِس چھُ ضروٗری نفسِیٲتی دباو پیٚوان أمِس ہیٚکہِ ہارٹ اٹیک تہِ گٔژھِتھ کیٛازِ أمۍ چھِ محنت کٔرمٕژ یہِ اوس وۄنۍ یِمن 24 گٲنٛٹن ذہن تھومُت یہِ کہِ مےٚ کٔر محنت مےٚ میٖج تمِچ یہِ تہِ سوال تہِ کٔرِم سٲری بہٕ آسہٕ رِزلٹس منٛز پاس بہٕ گژھٕ پنہٕ پگاہ ڈاکٹر أمِس پیوٚو نوٚوُے مُصیٖبت آیہِ کہِ پیپر گوٚو لیٖک ایٚگزام گوٚو کینسل وۄنۍ کیٛاہ چھی ژےٚ نَیہِ دیُن ہوٚپ أمۍ چھِ محنت کٔرمٕژ أمِس چھنہٕ سُہ مسلہٕ مگر یُس نفسِیٲتی دباو أمِس پٮ۪ٹھ چھُ اتھ کُس دی جواب أڑۍ ؤتھۍ تِمو ژھُن خۄدکٔشی کٔرِتھ تِمو دوٚپ امہِ کھۄتہٕ چھُ ہوٚپ یہِ کمیُک قصوٗر چھُ یہِ چھُ امہِ نظامُک قصوٗر یِم بِچٲرۍ چھِ دپان نظامس سۭتۍ ہسا چھُ اسہِ نظامُک قصوٗر چھُ یہِ کہِ یہِ چھُ یِمن نا اہلن بناوان مِنسٹر یِم مِنسٹر ژھُنتون تُلِتھ اسہِ چھِ أمِس سۭتۍ لڑٲے أمۍ کیازِ کوٚر نہٕ کِہینۍ نتیٖجہٕ کیٛاہ گوٚو یِمن پٮ۪ٹھ آیہِ لورِ بِچارٮ۪ن برساونہٕ حالانکہِ یِم اینٹی نیشنل اینٹی گورمینٹ کٕہٕنۍ چیٖز اوس یِمن اوس مُطالبہٕ یِہُنٛد اوس یُس ہسا اسہِ یہِ ایجوکیشن مِنسٹر یتھ ییٖتِس بٔڑِس مُلکس چھُ ییٚمہِ سٕنٛدِ مِنسٹری منٛز ییٖتیاہ لُکھ خۄدکٔشی پٮ۪ٹھ مجبوٗر گٔے آز گوٚو اکھ پیپر لیٖک پرُس گوٚو اکھ پیپر لیٖک یہِ کیٛاہ چھُ گژھان یہِ ژٕ چھُنہٕ اتھ اہل یہِ تُلوُن تھوٚد اتہِ أنۍوُن بدل حکوٗمت چھنہٕ بدلاوٕنۍ کِہینۍ مگر سسٹم چھُ یُتھ بنیومُت کہِ یہِ چھُنہٕ برداشت کران کہِ اگر کانٛہہ اتھ منٛز نا اہل تہِ آسہِ یہِ چھُنہٕ تٔمِس کڑنس برداشت کران کِہینۍ پتہٕ کوٚڑُکھ کُس تانۍ سیکرٹری کُس تانۍ چیٖف سیکرٹری کوٚڑُکھ یہِ ہسا کرو تٔتھۍ پٮ۪ٹھ یِم چھِ سٹوٗڈنٹ یِم چھِ ییٚمہِ مُلکُک مستقبل یِہنٛدِ اتھن منٛز چھُ آیا یہِ مُلک ہیٚکیٛاہ دُنیاہس سۭتۍ مُقابلہٕ کٔرِتھ یہِ ہیٚکیٛاہ کانٛہہ جاے رٔٹِتھ علمس منٛز ٹیکنالوجی منٛز برونٛٹھ کُن سُہ چھُ یِمنٕے سٹوٗڈنٹن پٮ۪ٹھ اگر یِمنٕے سۭتۍ ظُلم گژھان چھُ اگر یِمنٕے سۭتۍ یِتھ کٔنۍ یہِ طٔریٖقہٕ کار اختیار کرنہٕ یِوان چھُ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ خۄدا بوٗزِنۍ یہِ گژھن غلط مےٚ چھُ پانس یقیٖن کہِ یِمن لگاون پگاہ اینٹی نیشنل یِتھ کٔنۍ سٲنۍ یِم
جوان درٛاے بقولہِ أکِس عزیٖز سٕنٛدِ دوٚپُن مےٚ ووٚن افسرس أکِس پُلسہٕ افسرس دوٚپمَس ہے ژٕ کیٛازِ چھُکھ یِمن FIR ژٹان دوٚپنَس یِمن کیٛازِ لوگُتھ ژےٚ اینٹی نیشنل یِم قانوٗن یِمن اوس مول موٗدمُت یِم درٛاے مٲلِس وَدنہِ یِہوے اوسکھ خطا مول اوسُکھ مٲلِس درٛاے وَدنہِ یعنی یہِ مُلک ہیوٚتُن وۄنۍ توٚت بَنُن کہِ تُہۍ اگر راشن ژھٲنٛڈِو تُہۍ چھِو اینٹی نیشنل تُہۍ اگر بجلی ژھٲنٛڈِو تُہۍ چھِو اینٹی نیشنل تُہۍ اگر بحثیتہِ طٲلبہِ علم پَنُن حق ژھٲنٛڈِو تۄہہِ چھُو اینٹی نیشنل تُہۍ اگر سوال کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ تُلِو تُہۍ چھُو اینٹی نیشنل تۄہہِ سۭتۍ یی سُے برتاو کرنہٕ تیٚلہِ کیٛاہ چھُ کَرُن یہِ چھُ ترٛاوُن سورُے أتی یہِ یِم کَرن تَتھ چھِ دارٕنۍ تَن مگر یہِ چھُنہٕ صحیح کینٛہہ یُس یِمو طٲلبہِ علمو وٕنکیٚس ہوو یِمو سٹوٗڈنٹو یُس ہوو یِم گٔے مُختٔلِف علاقو پٮ۪ٹھ جمع گٔے اَتنَس مُختٔلِف وٕنکیٚس چھِ مُختٔلِف اَصٕل کوٚرُکھ ہُمن بَلایَن دِتُکھ نہٕ اور اَژنہٕ تِم چھِ پَنٕنۍ کٲم کران تِم چھِ وَنان یِم ہسا چھِ ہُم یِمن چھِ مٔنٛزۍ اَپو کیازِ ییٚتہِ چھُ اکھ تاونا گوٚمُت پوٗرٕ یَتھ مُلکہٕ کِس سِسٹَمَس منٛز ییٚتہِ اگر تُہۍ کٲنٛسہِ کٔرِو نا سوال کہِ یہِ کٲم ژٕ اگر مِنِسٹر چھُکھ یہِ کٲم کیازِ کٔرٕتھ نہٕ سُہ وَنیو نہٕ کہِ بہٕ چھُس نااہل سُہ وَنیو نہٕ کہِ مثلاً مےٚ تٔج نہٕ یہِ کٲم کَرٕنۍ سُہ وَنیو نہٕ کہِ سِسٹَمَس منٛز چھِ کانٛہہ خرٲبی تَمے ہیٚچِم نہٕ یہِ کٲم کَرٕنۍ سُہ چھُ وَنان ژٕ کَتھ چھُکھ مےٚ پٮ۪ٹھ لگاوان اِلزام مےٚ برونٛٹھ یۄس پارٹی ٲس تٔمۍ کٔرا ییٚتہِ چھُ بِلکُل کَور وَنان یِہوے یِم سٹوٗڈنٛٹ یِم بِچٲرۍ وٕنکیٚس دۄہس راتس دِلہِ منٛز جنتر منترس پٮ۪ٹھ بِہِتھ چھِ پننہِ حقہٕ خٲطرٕ تہٕ پننے یوت نہٕ تمام ہندوستان کہِ فیوٗچر خٲطرٕ یِم بِہِتھ چھِ یِمن چھِ أڑۍ وَنان یِمن ہسا چھِ اپوزِشن تُلان پتہٕ اپوزِشن پانہٕ وٲران تہٕ حالہِ ہٲران تِمن نہٕ پانس بوزان کٕہٕنۍ یِم ہسا تُلہِ اپوزِشن چاہے چھُ یِوان نیریٹِو اکھ بناونہٕ یِم ہسا تُلہِ اپوزِشن میٖڈیا چھُ پانس اَتہِ ہوٚپ تِم پکناوان 3 کرورن 4 کرورن وَنان تِم یِمن ہسا چھِ اپوزِشن تُلان درحالہِ کہِ کٕہٕنۍ اپوزِشن چھُ یِم چھِ سٹوٗڈنٹ یِم جمع گٔے أکِس جایہِ کہِ سٹوٗڈنٹن سۭتۍ ہسا گوٚو ظُلُم أسۍ چھِ تتھ ظُلمس خٕلاف آواز اَسہِ چھُ باسان یہِ چھُ ظٲلِم یہِ تُلوُن تھوٚد بس یِتُے یوت باقین بیٚیہِ کٔرِو یہِ ٹھیٖک یہِ سِسٹم لیٖک کیازِ گژھن پیپر لیٖک کیازِ گژھن پیپر یوٗت کانفِڈینشل پیپر کیازِ گژھِ لیٖک أسۍ ییٚلہِ اِمتِحان دِوان ٲسۍ یَتھ میٹرِکس بوڈس اَسہِ ٲسۍ 8 نفر اَنان تِم ٹھیلہٕ پتہٕ ٲسۍ تِم ٹھیلہٕ منٛز کڑان پتہٕ ٲسۍ تِم مۄہرٕ آسان پتہٕ اوس سُپرِنٹنڈنٹ بیٚہوان پتہٕ ٲسۍ تٔمِس برونٛٹھ کَنۍ سُہ تتھ سُہ ٲس تراوان سُہ لاک تراوان سُہ تُلان تھوٚد پتہٕ ٲسۍ کھولان پتہٕ ٲسۍ تِم چیک کران پتہٕ ٲسۍ دِوان یہِ اوس معموٗلی 10th 8th یا مثلاً 12th وۄنۍ ییٚتنس کیریرُک سوال آسہِ تہٕ مُلکُک کیریر آسہِ داوس لٔگِتھ تتنس کیازِ چھِ سہلن گٲری کران اگر یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ غور آسہِ ہا اَسہِ گۄڈٕنیتھ کوٚرمُت یِمن چیٖزن پٮ۪ٹھ غور آسہِ ہا کوٚرمُت یِم چیٖز گژھِ ہن نہٕ آزٕ کینٛہہ اگر یِمو سٹوٗڈنٹو استقامت کٔر کہِ خۄدا دیٖنکھ یہِ استقامت دیٖنکھ اگر یِمو کٔر واریاہ چیٖز بدلن اَمِچ مِثال دِمو بہٕ ییٚلہِ جناب زینبِ کُبراہن خۄطبہٕ فرموو یہِ خوفُک خۄطبہٕ ووت یزیٖدس نِش ییٚلہِ جناب زینبِ کُبراہن ابنِ زیاد سٕنٛدِس دربارس منٛز لۄکُٹ اکھ کتھ کٔر یہِ تہِ وٲژ یزیٖدس نِش ییٚلہِ یزیٖدس برونٛٹھ کَنہِ جناب زینبِ کُبرا سلام اللہ خۄطبہٕ ووٚن یہِ تہِ بوٗز یزیٖدن گۄڈنِچ لغزِش یۄس یزیٖدس ٲس اتھ سسٹمس ٲس سۄ ٲس یہِ کہِ خۄدا کٔرِنۍ لعنت ابنِ مرجان سٕنٛدِس نیٚچوِس ابنِ مرجانس کٔرِنۍ خۄدا لعنت مرجان سٕنٛدِس نیٚچوِس کٔرِنۍ خۄدا لعنت بہٕ اوسُس نہٕ رٲضی امام حُسین مارنس یہِ چھُ سراسر اپُز اکھ نہٕ 2 نہٕ 10 لٹہِ آسہِ یزیٖدن ووٚنمُت امام حُسین سر دِیِو مگر ییٚلہِ استقامت یورٕ گٔیہِ ییٚلہِ ریزسٹنس ہٲو یزیٖدس ہیوٚک تٔمۍ کوٚر بیک فُٹ یِتُے یوت نہٕ دوٚیِم دوٚپُن پننہِ زنانہِ دوٚپنس نیر بیٚہہ أنٛدرٕ کَنہِ وات سیدو شہداہس گژھ کر آزادٲری یُس آزادٲری ہتھیار اوس جناب زینبے کُبرا سُنٛد آزادٲری وتھ تہٕ ؤسیٖلہٕ اوس امام حُسینُن پیغام واتُن آزادٲری چھِ پیغامِ سیدو شہدا امہِ وغٲر چھُنہٕ یہِ کِہینۍ یزیٖد چھُ یِہوے ؤسیٖلہٕ دِوان پننہِ زنانہِ دپان نیر گژھ کر یعنی وۄنۍ کیٛاہ وَنکھ ژٕ أنٛدرٕ امام حُسین مورُکھ مظلوٗم ظٲلمس پٮ۪ٹھ ما وَتہِ کٕہٕنۍ یعنی اگر یہِ رٮ۪وایت أسۍ مانو کہِ پننہِ زنانہِ چھُ وَنان نیر گژھ پردس پٔتۍ کِنۍ اَتہِ وَد خوب یہِ کیٛاہ کِتھ کٔنۍ وَدنایہِ یِمن یہِ کیٛاہ وَنہِ أمِس چھُنہ کینٛہہ نتہٕ کینٛہہ وَنُن اَدٕ وَدن لُکھ اَدٕ گژھِ مجلِس اَدٕ گژھِ وَدُن
खब यजीद जनाब ज़ैनब कुबरा सदिस इस्तिकामतस तूत खौफ जद गसान वन बहुस अत मज मुलवस कह यम सुन सर तमिस तश्त पे ब्रोट कन बहुस अत मज मुलवस दोयम दपान युस अम हथियार पानस पे थो सह करो मेनसी गरस मज इस्तेमाल मे खिलाफ कि कोर माजे अम सुन जनान अम सुन वन युस सर तश्त पे यह हसा फातिमा ज़हरा सदिस फर्जन यह वन अदवद नस्ल यह हसा आव तशन जबा कर यह वन यह हसा आव मारन सरजमीन करबलास मज अद हेकन लुख आजादारी कर यह इस्तिकामतस नतीज इस इस्तिकामत दिवान जनाब ज़ैनब कुबरा यह जिम्मेदारी जनाब ज़ैनब कुबरा यस तमिस पन्न बय सईद शुहदान थमुच जनाब ज़ैनब कुबरा बड़ असल पे वालान यम ति बाद ज़ोहर आशूरा जिंद रूद लकटो पे बड़न तक प्रत अकिस जिम्मेदारी कहन जिम्मेदारी वाल कहन लकटो शुरो पे बड़ चाहे जनान आस चाहे मर्द बाजी लिखान मर्द 4 बाजी लिखान मर्द 18 अत काफिलस मज युस अखा करबला मज द्राव यमिस जंजर करक यमिस रेसमान करक तम द्राय सारी जिम्मेदारी प्रत एक वो जिम्मेदारी ना खुदा कर सारे जियारत नसीब दोहस यमो जू दुत तमो वो जिम्मेदारी बेस हमान इमाम हुसैन हमान तईद याबा अब्दुल्ला वफा कोर युथ पगह तुस कत ग मरो तो वन बहुत वन तुम राजी कहें ना प्रत एक 13 वहर तह वहर बराबर साल कह ब्यूठ मुमकिन लकटन बचन दपान तुम बियो अंदर कन ना प्रत एक वोन कि बह कित कन हेक खीमगाहस मज बिहित ये मान शानन पे जिम्मेदारी जनाब कासिम जिम्मेदारी वाला नख जनाब अब्दुल्ला 10 वहर जिम्मेदारी वाला नख तमिस सहाबी सुन 10 वहर बच जिम्मेदारी वाला नख हत्ता जनाब अली अस्कर युस अमिस पे जिम्मेदारी अमिस होट दार अम त वो अब्दुल्ला नर दार तम त वो यम लक्ष्य कोर यमन चपात रटन यह जिम्मेदारी है ये खेमगाहस लूट गमन कहें कर नमन बस चपात रटन यम वन इजहार करान क्या कबूल कर पफि निश पफाई चपात लय पफाई मकनानी यह तमिक जिम्मेदारी हूं इजहार अस उस्ताद खुदा थन सही सलिम दोपन बहुत गोमुत तमि वत यमि वत कोफ पे शाम तान यह असीरन हूं काफिल न्यू बहुत तमि वत गोमुत अस वोनस उस्ताद क्या तत क्या दोपन तत बाग कित दोपन तत वमित पोश सैयदो शुहदा बस ना कहें तोर न फिक्र वो ये तुम अमे वत मज गो अत वो तुम कुन जाए लकुट मजार लकट कबर कुन जाए बोड़ आस्तान पे पसान दपान कि यम कम मा ये लकुट बच्चे अत काफिलस मज सह मूद ये कंस गो सिख्त जनीन कह मूद ये अत वत मज वत पत वत इमाम हुसैन झंड यानी तिम यम अत वत मज मूद यम यम दुनिया गई तिम वनान इमाम हुसैन याबा अब्दुल्ला यथ बियाबानस मज नाव चोन जिंद थावन यथ जाय यथ शहरस मज नाव चोन हेको नाव थत जिंद कह मूद दुत जू सान कब्र रोज निशानी युस तमन कब्रन ब्रो तुम मुखालिफ इमाम हुसैन तिमन शहरन मज आज आजादारी गसान आज हुसैन सुन नाव हेन प्रत अकिस फर्क आज तुम वुचान शामस मज चाय अत थवन झंड फतह
जनाब ज़ैनबन कोर फतह तथ कहन शा अम्मा ज़ैनब ये नेरी जनाब ज़ैनब मा गई तथ शामस मज मा मई तम साथ सो द्राय पन्निस बयस वन बय सबा कोफ त कोरुम फतह बय सबा कोफिक बाजार त करिम फतह बय सबा शामिक बाजार त करिम फतह बय सबा यजीद सुन दरबार त कोरुम फतह अमिस वन अम्मा निशानी कुस वन निशानी कस जनाब ज़ैनब अगर शामस मज यम दुनिया गई सो गई 2 वहर 2 वरियस कुस वन यजीदन हूर यह कुस वन कह नत कह गस आसुन सो सोय लकट कूर यस द्राय बाबस पत बाबा महलन महला वार वार पकक ना यस नहल मत रट जनाब सईद शुहदा यस इमाम हुसैनस पत द्राय बाबा अस कत छुक त्रावान बाबा बह वन नुम गस मैदान अम्मा बह वुछत व यम पत वुछत नु कहीं यह सोय कूर यस तथ खराबस मज बीठ यस खराबस मज बीठ अख आजादारिया करन सारी वदान ानान बाबस गोया बाबा मीन बह लकट हेक न शमशेर तुलित न हेचम शमशेर रटित अम्मा यस मे जिम्मेदारी थमज बह वाल नख बह वाल सो नख कित कन वाल नख कित कन वाल अख फतहुक निशान गछ आसुन यजीद सिंदिस दरबारस मज यजीद सिंदिस तथ मुल्कस मज गछ कह रोजुन यथ कब्र पे खस यह हुसैन सज कूर यह हुसैन सज कूर शंगित निंदर पेमुत ये हुशार गई फरियाद दुतुन दपनस पफाई मे गछ बाब मे आव बाबुन लोल सारवियो रोट इमाम ज़ैनुल आबिदीन रोट कशके बेन क्या दलील छे मे वुच बाब ख्वाबस मज मे दी वुन बाब वनुन क्या छुस करन क्या छुस शायद विदा छुस करन छन यछान अमे वगर गछ यम दुनिया यीतिस कालस तो बाबा जमानत है ये ज्यादा शोर फरियाद गो यह खराब ओस नजदीक यजीद सिदिस हुजरस यजीद गो हुशार दोपनक यह कुस वदान यह कम रोतल वदन लोगमुत दपा जालिमा या इमाम हुसैनस कूर यह ाना पन्निस बाबस यह पन्निस बाबस ाड़ान यजीदन वोन दोपनक अद सर नीवुस सर यह सर थोक अकिस तबख मज पे थोवस प्रोपोश ये वातनोवुक और जनाब ज़ैनब सब करनावान इमाम ज़ैनुल आबिदीन सब करनावान ये दुतुक यम आय दोपक यह बाब यह सर दुतुक यमन अथ यम गई ब्रोट कुन अमिस जनाब रुकैयास बाब आय समखन अमेल नजर गदर मे बच मे गजा खोन मे वुन बाब मे बाबुन लोल आमुत मे वुन बाब यम सात अम पे रो पोश थोद थोद तुलुक अत क्या चोटमुत सर सईद शुहदास इमाम हुसैन चोटमुत सर यह रोटुन कचके छकरा बाबस सत बाबा बह कूता रोज व जिंद बाबा बह कूता रोज ऐ पत शायद आस यह वन बाबा अगर ज़स बदनस नजर कर यह बदन वुद गोमुत ताजियानो सत
ान दीवन हुसैन तजियान लाया बाबा यम रंग कम चचमस बाबा यह पेशानी कम फुटर यह लकट कूर बाब सुन सर कछ पे नटित बाबस सत करान कम काला गो सदा गो खामोश अम पत आय न आवाज कह इमाम ज़ैनुल आबिदीन वोत पन्ने बेनि वुश्न ये थोत तुजन फरियाद दुन पफाई बेले गई दुनिया
بك يا أبا عبد الله يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. إلهي بحق الحسين وجده وأبيه وأمه وأخيه والأئمة المعصومين من ذريته وبنيه، اللهم عجل فرج ولينا صاحب الزمان. اللهم اجعلنا من أعوانه وأنصاره ومن شيعته ومواليه. اللهم اجعلنا من المستشهدين بين يديه. الہی عاقبت ایمان کر اس عطا، از سلب ایمان د نجات، از موت فجہ و سوء قضا د نجات، از فتنہ آخر الزمان تھو در امان، نعمات کر فراوان، تجارتا زراعتا مقاصبا کر برکت، برکات زمین آسمان کر روزی، بیمارن بخش شفا، مریضن کر مداوا، قرضدارن کر قرض ادا، حوائج ملتمسین تا روا. خداوندا بحق محمد و آل محمد علیہ السلام سانین جسمانی روحانی دادن کر پنج لطف و دوا. خداوندا بحق سید الشہداء علیہ السلام یمیت مجلس مز بیمار شم نظرن تل بیمار شم و بیمار دارو التماس کرمن تمن سارنی کر شفائی کامل عاجل عطا. خداوندا بحق جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا مد نظر بیمارن کر شفائی کامل عاجل عطا. خداوندا بحق جناب رقیہ سلام اللہ علیہا بے اولادن کر اولاد عطا، بے روزگارن کر روزگار عطا. حج بیت اللہ زیارت قبر پیغمبر ویمت المعصومین کر اس نصیب، شفاعت ہن کر روزی، از نار جہنم د نجات، بہشت کر روزی، از فشار قبر از عذاب قبر د نجات. خداوندا سن ادنا تعزیداری تھا قبول، اس کربا تعزیداران و شیعیان ابا عبداللہ مشہور. خداوندا بحق سید الشہداء علیہ السلام اسلام و مسلمان کر نصرت و فتح عطا. خداوندا بحق شہداء کربلا علیہ السلام ایران و فلسطین اس کر نصرت و فتح عطا. خداوندا بحق پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام و مسلمان ہند دشمن کر نیست نابود. خداوندا بحق امیر المومنین علیہ السلام اسرائیل و امریکہ کر نیست نابود. علماء اعلام حجج الاسلام آیات اعظام مخصوصاً آیت اللہ العظماء سید علی سیستانی تھون بصحیح و سلامت. خداوندا بحق ابی عبداللہ الحسین علیہ السلام ولی امر المسلمین امام سید مجتبی خامنائی تھون بصحیح و سلامت. تمن کر عمر طولانی با شرف و کرامت عطا. جمیع مومنین مؤمنات تم پن جوارس کنی تک تمن کر رحمت و مغفرت. مجلس ذکور و اناس تم پن جوارس مخصوصاً حاجی سید سجاد صفی امتاز مرحوم گئی تمن کر غریق و برحر رحمت. خداوندا بحق امام حسین علیہ السلام رہبر شہید ولی امر المسلمین امام سید علی خامنائی کرن غریق در بحر رحمت. خداوندا بحق شہداء کربلا و بحق سید الشہداء علیہ السلام شہداء مقاومت و سید الشہداء مقاومت کرن غریق در بحر رحمت. علماء اعلام حجج الاسلام آیات اعظام ذوی الحقوق اساتید مراجع کرام مخصوصاً امام خمینی کرن ساکن در اعلی علیین. خداوندا میں حقیر اسلاف خصوصاً جد اعلی جد امجد والد ماجد میں انت کرن ساکن در اعلی علیین. تم ساری کرگبا محمد و آل محمد محشور قبر تہنز کر پر نور، روح تین کر پن نام اکرام تو مجن ثواب سیت مسرور بحرمت